اسلام آباد میں فیڈرل بورڈ کے میٹرک کے سالانہ امتحانات کے نتائج کے مطابق سائنس اور ہیومینٹیز گروپ میں پہلی تینوں پوزیشنز لڑکیوں نے حاصل کیں۔ سائنس گروپ میں اے پی ایس پشاور کی طالبہ منال عامر نے 1032 نمبر لے کر پہلی، جبکہ عروج فاطمہ اور ایمن گل نے 1031 نمبر لے کر دوسری پوزیشن حاصل کی۔ عریشا احسان، فضا سعید اور عریج مشرف نے 1030 نمبر لے کر مشترکہ طور پر تیسری پوزیشن حاصل کی۔ طالبات کا کہنا تھا کہ لڑکے محنت کریں گے تو آگے آئیں گے۔ اس بار لڑکیوں نے زیادہ کوشش کی، اس لیے وہ آئے ہیں ٹاپ پہ، تو لڑکے بھی کریں تو وہ بھی آ سکتے ہیں، اس میں ایسی کوئی بات نہیں۔ لڑکے اینڈ ٹائم پہ پڑھتے ہیں، وہ بھی ایک دو گھنٹے کانسنٹریشن کے، تو انہیں چاہیے کہ وہ سارا سال پڑھے لڑکیوں کی طرح اور گپے وغیرہ سے دور رہے۔ طالبات کا کہنا تھا کہ مستقبل میں بھی وہ محنت اور لگن کا سلسلہ جاری رکھیں گی۔ مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا کہ میرے اتنے مارکس آ جائیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ انہوں نے مجھے اتنے مارکس دیے ہیں۔ بس فیوچر پلان ٹو بی اے ڈاکٹر، ٹو سرو ہیومینٹی، اور بس۔ طالبات نے نتائج پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے اپنی کامیابی والدین اور اساتذہ کے نام کی۔ کیمرامین منصور احمد کے ساتھ اعتزاز حسن، ڈان نیوز، اسلام آباد۔